الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين اسلامی اور دینی بھائیو اور محترم اساتذہ کرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں ماہ ربیع الاول کا معنی اور مفہوم کیا ہے یہ بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی، اور اس مہینے کی وجہ تسمیہ کیا ہے، اس مہینے کو یہ نام کیوں دیا گیا ہے، اور کیا اس مہینے کے اس نام کے علاوہ اس کے دیگر اور کچھ نام بھی ہیں یا نہیں ہیں۔ آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اس امت کی ایک بڑی تعداد ہے جو یہ سمجھتی ہے، اور جب بھی اس مہینے کی آمد ہوتی ہے تو اس تعلق سے بہت زیادہ اہتمام کرتی ہے، بہت زیادہ اچھے اور نیک اعمال انجام دینے کی کوشش کرتی ہے، یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ مہینہ نہ صرف یہ کہ فضیلت والا مہینہ ہے، چونکہ اس مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں تشریف آوری ہوئی ہے، آپ کی ولادت باسعادت کا یہ مہینہ ہے، اس لیے اس کو فضیلت کا مہینہ تصور کیا جاتا ہے، اور نہ صرف یہ کہ فضیلت کا مہینہ تصور کیا جاتا ہے بلکہ دلیل یہ پیش کی جاتی ہے کہ جس مہینے میں قرآن نازل ہو اس مہینے کو فضیلت حاصل ہو جائے، اور جس مہینے میں صاحب قرآن تشریف لائے تو کیا اس مہینے کو فضیلت حاصل نہیں ہونی چاہیے، اور کتنی فضیلت حاصل ہونی چاہیے۔ لہذا کہتے ہیں کہ ہمارے جو 12 اسلامی قمری مہینے ہیں ان سارے مہینوں میں اگر سب سے افضل کوئی مہینہ قرار دیا جا سکتا ہے تو وہ یہی مہینہ ہے جسے ہم صاحب قرآن کا مہینہ کہتے ہیں۔ تو کیا یہ تصور رکھنا یا شریعت کی روح سے یہ سمجھنا کہ واقعی حقیقت میں ربیع الاول کا یہ مہینہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کی وجہ سے سب سے افضل مہینہ ہے، اس سلسلے میں میں آج آپ کے سامنے کچھ گفتگو کروں گا۔
اگر قرآن اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا مطالعہ کیا جائے، ان سے جو بات معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے اسلامی 12 مہینوں میں اگر سب سے افضل کوئی مہینہ قرار دیا جا سکتا ہے تو ربیع الاول کا مہینہ نہیں ہے، بلکہ وہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ ہے۔ اگرچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سلسلے میں کوئی صریح حدیث موجود نہیں ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہو کہ رمضان کا مہینہ سارے مہینوں سے افضل مہینہ ہے، لیکن ہاں ایک حدیث اس تعلق سے ذکر کی جاتی ہے جسے امام بزار نے اپنی مسند میں ذکر کیا ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے سے، اور وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، قال سید الشہور رمضان وأعظمها حرمة ذو الحجة۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے یہ حدیث ذکر کی جاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے سید الشہور رمضان، سارے مہینوں کا سردار، اور آپ جانتے ہیں سردار کون ہوتا ہے، سارے مہینوں کا سردار رمضان کا مہینہ ہے۔ اس کا مطلب سب سے زیادہ فضیلت برتری اگر کسی مہینے کو حاصل ہے تو وہ رمضان کا مہینہ ہے، اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا وَعَظَمْ وَحُرْمَةً ذُو الْحِجَّةِ، اور حرمت کے اعتبار سے سب سے عظیم مہینہ ذی الحجہ کا مہینہ ہے۔ اگر یہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح ہوتی سند کے لحاظ سے تو سارے شکوک و شبہات اس طرح کے ختم ہو جاتے کہ رمضان کا مہینہ سب سے افضل مہینہ ہے، سارے مہینوں کا سردار اللہ کے رسول نے اس کو قرار دیا ہے، لیکن یہ حدیث صحیح نہیں ہے۔ اس حدیث کو محدثین نے اور خاص طور سے امام احمد ابن حنبل نے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اور دیگر محدثین نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے۔ بہرحال یہ حدیث ضعیف ہے رمضان کی اس طریقے سے فضیلت کے سلسلے میں، لیکن قرآن کریم کی کچھ ایسی آیات اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ایسے ارشادات موجود ہیں جن سے واضح اشارات ملتے ہیں کہ اگر کسی مہینے کو سب سے افضل مہینہ قرار دیا جا سکتا ہے تو وہ رمضان کا مہینہ ہے، اور علماء کرام نے رمضان کی خصوصیات اور اس کی افضلیت یا فضیلت کے تعلق سے مستقل کتابیں لکھی ہیں جن کی تفصیل کا یہ موقع نہیں ہے، یا رمضان کے مہینے میں یا اس سے پہلے یہ چیزیں بیان کی جانی چاہیے۔ میں صرف انتہائی اختصار کے ساتھ کہ رمضان کا مہینہ کیوں افضل مہینہ ہے، ربیع الاول کا مہینہ سب سے افضل مہینہ نہیں ہے، اس ضمن میں یہ بات میں عرض کر رہا ہوں۔ پہلی دلیل رمضان کے افضل ہونے کی یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی آخری کتاب اور اپنا آخری دستور اور قانون، اس کا نزول رمضان کے مہینے میں فرمایا ہے، اس وجہ سے یہ افضل مہینہ قرار دیا گیا ہے، اور اس مہینے کی راتوں کے اندر فرشتے کثرت سے نزول فرماتے ہیں، جو فضیلت اس مہینے کو حاصل ہے دوسرے مہینے کو حاصل نہیں ہے، اور اسی طریقے سے اللہ رب العزت نے اسی مہینے کے آخری عشرے میں ایک ایسی رات بھی رکھی ہے جس کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل قرار دی گئی ہے، اور اسی مہینے کے لیے اللہ رب العزت نے اپنی ایک عظیم عبادت کی فرضیت کا انتخاب فرمایا ہے، 30 دن کے روزے اس امت پر فرض قرار دیے گئے، اور یہ وہ عبادت ہے اللہ رب العزت نے خصوصیت میں، ویسے تو ہم ہر عبادت
اللہ تعالیٰ ہی کے لیے کرتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا الا الصوم وانا اجزی بھی، اللہ رب العزت نے روزے کی جزا، اس کا ثواب، اس کا بدلہ خصوصیت کے ساتھ کہا کہ میں اس کی جزا دوں گا اور بے حساب بے شمار جزا میں نے اس کی رکھی ہے۔ یہ وہ عبادت ہے، اور بھی اس کی افضلیت کے بہت سارے دلائل ہیں۔ اور آئیے دیکھتے ہیں، علماء نے لکھا ہے وَلَا يُعْلَمُ أَنَّ أَحْدًا مِّنْ أَهْلِ الْعِلْمِ فَضَّلَ عَلَى رَمَضَانِ أَيَّ شَهْرٍ مِّنْ شُهُورِ السَّنَةِ، کہتے ہیں کہ اہل علم میں سے، معتبر اہل علم کی بات میں کہہ رہا ہوں، آج کل بہت سارے مولوی ممبروں محراب سے یہ کہتے سنے جا سکتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ ربیع الاول کا مہینہ سب سے افضل مہینہ ہے، میں معتبر علماء اکرام کی بات کہہ رہا ہوں۔ معتبر علماء اکرام میں سے کسی نے بھی رمضان پر کسی دوسرے مہینے کو فضیلت نہیں دی ہے، کسی دوسرے مہینے کو افضل قرار نہیں دیا ہے، کوئی بھی مہینہ ہو۔ اس کے بعد لکھا ہے لا شہر الحج ولا شہر المحرم ولا غیرہما، نہ تو حج کے مہینے کو رمضان کے مہینے پر فوقیت دی گئی ہے، نہ ہی محرم کے مہینے کو، نہ ہی کسی دوسرے مہینے کو رمضان کے مہینے پر فوقیت اور فضیلت دی گئی ہے۔ لہذا ہمارا یہ اعتقاد، یہ عقیدہ درست ہو جانا چاہیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ ربیع الاول کا مہینہ سب سے افضل مہینہ ہے، سب سے افضل مہینہ رمضان کا مہینہ ہے۔ آئیے ایک اور دلیل ہے، اور اہل علم کہتے ہیں کہ یہ وہ دلیل ہے جو قرآن سے بھی زیادہ قوی کہلاتی ہے، حدیث سے بھی زیادہ قوی کہلاتی ہے، حالانکہ بنیاد قرآن حدیث پر ہی ہوتی ہے، لیکن استدلال کے اعتبار سے وہ کیا ہے؟ وہ اجماع ہے۔ آئیے کہتے ہیں وَقَدْ أَجْمَعَ الْعُلَمَاءُ مِنَ الصَّحَابَةِ فَمَنْ بَعْدَهُمْ عَلَى فَضْلِ هَذَا الشَّهْرِ، رمضان کی فضیلت کے سلسلے میں صحابہ میں سے جو علماء اکرام ہیں اور ان کے بعد جو اس امت کے علماء ہیں، ان کا اتفاق ہے، وہ جو اجماع ہے کس بات پر؟ رمضان کا مہینہ سب سے افضل مہینہ ہے، اور کیا ہے؟ وَأَنَّهُ خَيْرُ الشُّهُورِ، اور ہمارے جو 12 اسلامی قمری مہینے ہیں ان میں اگر سب سے افضل مہینہ کسی مہینے کو قرار دیا جا سکتا ہے، خیر الشہور، تو وہ رمضان کا مہینہ ہے۔ لہذا معلوم یہ ہوا کہ سب سے افضل مہینہ یہ رمضان کا مہینہ ہے، لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ جو یہ عقلی دلیل دیتے ہیں کہ قرآن نازل ہو تو فضیلت حاصل ہو جائے، صاحب قرآن آئے تو کوئی فضیلت حاصل نہ ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول ہے کہ اگر اس دین کی بنیاد لو کان ھذا الدین علی الرائے لکان اسفل الخف اولا بالمسح من اعلیٰ، اگر اس دین کی بنیاد رائے پر ہوتی، قیاس پر ہوتی، تو موزے کا جو نچلا حصہ ہے اس پر مسح کرنا زیادہ بہتر ہوتا موزے کے اوپر والے حصے پر مسح کرنے سے۔ ہم مسح جو کرتے ہیں، جاڑے کا موسم آ رہا ہے، موزے پر مسح کرنے کی اجازت دی ہے شریعت نے، ہم اوپر والے حصے پر مسح کرتے ہیں، لیکن ہمارے پیر کا نچلا حصہ زمین سے یا جوتے سے یا چلتے ہیں تو اس سے ٹچ ہوتا ہے، اس کو چھوتا ہے۔ عقل تو یہ کہتی ہے کہ مسح کہاں ہونا چاہیے تھا؟ نچلے حصے پر، لیکن شریعت نے اوپر رکھا ہے۔ اس لیے کسی مہینے کی یا کسی دن کی، کسی ہفتے کی، کسی رات کی، کسی وقت کی فضیلت کا دار و مدار شریعت کی نصوص پر ہے، یا تو اللہ رب العزت نے قرآن میں بیان فرما دیا ہو، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہو۔ اب انتہائی اختصار کے ساتھ
میں 12 مہینوں کے درمیان ایک موازنہ کہہ لیجئے آپ کے سامنے پیش کر دوں کہ فضیلت والے مہینے کون سے ہیں اور جن مہینوں کے سلسلے میں نہ تو قرآن کریم کے اندر اور نہ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کوئی ایسی چیز نہیں پائی جاتی ہے جس سے یہ معلوم ہوتا ہو کہ اس مہینے کی کوئی فضیلت ہے۔ آئیے تو پہلے فضیلت والے مہینے میں آپ کو بتا دوں تو شعبان کا مہینہ ہے، اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث موجود ہیں، اور جب شعبان کا مہینہ آتا ہے تو ہم یہ چیز بیان بھی کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو مہینہ آتا ہے رمضان کا، اس کی فضیلت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، بلکہ سب سے افضل مہینہ ہے۔ اور اس کے بعد جو مہینہ آتا ہے شوال کا مہینہ، اس کے تعلق سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات موجود ہیں۔ اور اس کے بعد جو فضیلت والے مہینے آتے ہیں وہ حرام مہینے کہلاتے ہیں، الاشہر الحرم۔ یہ کون سے مہینے ہیں؟ یہ ذوالقعدہ ہے، ذوالحجہ ہے، محرم ہے، رجب ہے۔ یہ 4 مہینے، 4 مہینے یہ ہو گئے، اور اس سے پہلے والے 3 مہینے۔ 7 مہینے ایسے ہیں جن کے سلسلے میں بالخصوص یا عام طور سے فضیلت کے تعلق سے نصوص ہماری شریعت میں موجود ہیں۔ اگر یہ 7 مہینے نکال دیے جائیں تو 7 × 5 = 12 ہوتے ہیں، 12، 5 مہینے اور ہیں، وہ کون کون سے ہیں؟ ایک مہینہ ہے سفر کا مہینہ۔ ہم اس وقت ربیع الاول سے گزر رہے ہیں، اس سے پہلے جو مہینہ تھا وہ سفر کا مہینہ تھا۔ کیا اس مہینے کی فضیلت ہے یا نہیں ہے؟ میں نے اس سلسلے میں یوٹیوب پر 4 کہہ لیجئے پارٹس اس کے موجود ہیں اس مہینے کے تعلق سے، وہ سنے یا دیکھے جا سکتے ہیں۔ بہرحال سفر کا مہینہ ہے جس کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی خصوصیت کے ساتھ یا عام طور سے کوئی نص موجود نہیں، ابھی میں ذکر کروں گا۔ سفر ہے، اس کے بعد ربیع الاول کا مہینہ، یہ مہینہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مہینہ ہے، آپ کی ولادت، آپ کی پیدائش کا مہینہ ہے اس تعلق سے۔ اس کے بعد 3را مہینہ ربیع الثانی کا آتا ہے، اور اس کے بعد 4تھا مہینہ جمادی الاولی، اور 5واں مہینہ جمادی الثانی۔ یہ 5 مہینے، آئیے ایک ایک کے سلسلے میں تھوڑی سی نظر ڈالتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم سفر کا مہینہ دیکھتے ہیں کہ کیا سفر کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ہدایت اس امت کو دی ہے کہ اس مہینے میں خصوصیت کے ساتھ کچھ اعمال انجام دیے جائیں۔ ہندوستان کے مشہور عالم دین ہیں علامہ نواب صدیق حسن خان رحمۃ اللہ علیہ، لکھتے ہیں لم اقف علی حدیث فی فضل شہر سفر ولا ذمہ، یعنی حدیث ثابتا، کہتے ہیں کہ مجھے ماہ سفر کی فضیلت یا اس کی مذمت کے سلسلے میں، اس لیے کہ اس امت کے بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو اس مہینے کو مذمت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، خطرناک نقطۂ نظر رکھتے ہیں، اور بعض بعض کتابوں میں ان نیم مولویوں نے اتنا تک لکھ دیا ہے کہ سال میں جو لاکھوں، ہزاروں نہیں لاکھوں، جو بلائیں انسانوں پر جس روئے زمین پر نازل ہوتی ہیں، ان کا سب سے بڑا حصہ ماہ سفر میں نازل ہوتا ہے۔ گویا کہ ماہ سفر اتنا خطرناک ہے لوگوں کے لیے، اور اس کی خطرناکی کے تعلق سے لوگوں نے حدیث بھی گھڑ رکھی ہے۔ لہذا نواب صاحب کہتے ہیں کہ اس کی فضیلت کے سلسلے میں اور اس مہینے کی مذمت کے تعلق سے کوئی حدیث موجود نہیں ہے، لیکن لوگوں نے ایک حدیث ذکر کی ہے، وہ کیا ہے؟ کہتے ہیں من بشرنی بخروج سفر بشرتہ بدخول الجنہ، جو شخص مجھے سفر مہینے کے گزرنے کی بشارت دے گا کہ سفر کا مہینہ ختم ہو رہا ہے، جو شخص مجھے یہ بشارت سنائے گا تو کیا ہوگا؟
بشرت ہو بالجنت، اللہ کے رسول نے فرمایا اسے جنت کی خوشخبری سناتا ہوں۔ یہ حدیث ذکر کی جاتی ہے، لیکن یہ حدیث علماء نے اس کو گھڑی حدیث قرار دیا، اللہ کے رسول کی جانب اس کی نسبت کرنا درست اور صحیح نہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ سفر کی کوئی فضیلت یا مذمت شریعت سے ثابت نہیں۔ آئی اس کے بعد جو مہینہ جس سے ہم گزر رہے ہیں، ربیع الاول کا مہینہ ہے، کیا اس کی فضیلت کے سلسلے میں اللہ کے رسول نے کچھ ارشاد فرمایا ہے؟ اس تعلق سے بھی نواب صاحب کہتے ہیں لم یرد فی فضلہ حدیث فی معالم، جہاں تک مجھے معلوم ہے اس مہینے کی فضیلت کے سلسلے میں بھی کوئی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد نہیں ہے۔ یعنی اللہ کے رسول نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ مہینہ میری پیدائش کا مہینہ ہے، لہذا خصوصیت کے ساتھ جیسا کہ میں نے ذکر کیا لوگ عمرہ کرنے جاتے ہیں، ربیع الاول کا عمرہ مشہور ہے اور خانہ کعبہ میں اتنا رش ہوتا ہے، اتنی بھیڑ ہوتی ہے، آپ تصور نہیں کر سکتے، لہذا ایسی کوئی فضیلت اللہ کے رسول نے بیان نہیں فرمائی۔ اور بھی بہت سے فضیلت کے کام لوگ ڈھونڈتے تلاش کرتے ہیں، لوگوں نے فتویٰ پوچھ رکھا ہے کہ کیا ہم اس مہینے میں خون ڈونیٹ کر سکتے ہیں، بلڈ کیمپ لگا سکتے ہیں، اللہ کے رسول کی ولادت کا مہینہ ہے، اللہ کے رسول نے ہر طرح کی قربانیاں اس امت کے لیے پیش کی ہیں، تو کیا ہم بھی کم از کم اپنا بلڈ ڈونیٹ کر کے یہ فضیلت حاصل کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے ہیں؟ تو سوال یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسے اعمال ہمیں بتلائے ہیں کہ ہم فضیلت سمجھ کے ماہ ربیع الاول میں اس طرح کے اعمال انجام دیں؟ قربانیاں صحابہ نے دی اس دین کے لیے، اس کے بعد آئے انہوں نے بھی دیے قربانیاں، لیکن قربانیاں دینے کا مطلب تو یہ تو نہیں ہے ہم اپنی طرف سے کوئی دن، کوئی تاریخ، کوئی مہینہ مقرر کر لے کہ فضیلت والا مہینہ ہے اس لیے خون کا عطیہ دینا ہے، لہذا یہ چیز ثابت نہیں ہے۔ اور آئیے اس کے بعد مہینے کے سلسلے میں گفتگو کرتے ہیں۔ ربیع الثانی کا، ربیع الاخر جس کو کہا جاتا ہے، وہ مہینہ آتا ہے۔ قال العلامہ ابو الخطاب عمر ابن دہیا الکلبی لا یصح فی فضلہ بعینہ حدیث عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ربیع الاول کے بعد ربیع الاخر کے سلسلے میں بھی کوئی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، الا ما جاء عنہ من فضل ثلاثۃ ایام من کل شہر، ہاں ہر مہینے تین دن روزہ رکھنے کی جو فضیلت آئی ہے وہ اس مہینے سے بھی تعلق رکھتی ہے۔ ہر مہینے کی 13، 14، 15 تاریخ، یہ ایام 20 کے روزے کہلاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے تھے، اہتمام کرتے تھے، آپ بھی اہتمام کر سکتے ہیں، ہم بھی اہتمام کر سکتے ہیں، ہر مہینے میں ان تاریخوں میں روزہ رکھا جائے، یہ اللہ کے رسول سے ثابت ہے۔ اور اس کے بعد نواب صاحب نے ایک اور انتہائی قیمتی بات لکھی ہے، قال صدیق حسن خان ان فیہ وفات الشیخ عبد القادر الجیلانی، ہاں ربیع الاخر یا ربیع الثانی کا جو مہینہ ہے اس میں مشہور صوفی عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی وفات ہوئی ہے، یہ ذکر کیا ہے نواب صاحب نے۔ کیوں ذکر کیا ہے؟ اس لیے کہ لوگوں نے جن کو غوث اعظم کہتے ہیں یا پیران پیر کہتے ہیں ان کی وفات کو بھی فضیلت قرار دی ہے، اور اس مناسبت سے لوگ 11ویں شریف، موقع انشاءاللہ ملے گا تو میں گفتگو کروں گا، 11ویں شریف کے نام سے ایک تقریب منائی جاتی ہے۔ بہرحال تو ربیع الثانی کو اس لیے فضیلت حاصل ہو گئی، بہت سے مسلمان یہ سمجھتے ہیں اس میں عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی وفات ہوئی ہے۔ اور اس کے بعد نواب صاحب لکھتے ہیں وَأَنَّ عُرْسَهُ يَكُونُ تَاسِيَ هَذَا الشَّهْرِ، اور عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا جو عرس ہے، اب آپ کہیں گے عرس کیسے کہتے ہیں؟ عرس کیا ہے؟ کسی بزرگ یا مرشد کی جو سالانہ فاتحہ کی مجلس ہوتی ہے اس موقع سے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ فاتحہ کیا ہوتی ہے؟ فاتحہ، سورہ فاتحہ
یا اس طرح سے قرآن کی اور صورتیں پڑھ کر عیسیٰ علیہ السلام یا نظر و نیاز جسے ہم کہتے ہیں اس کی تقریب منائی جاتی ہے، اس کو فاتحہ خانی فاتحہ پڑھنا کہتے ہیں۔ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی فاتحہ خانی کا عرس ہوتا ہے ربیع الثانی کے مہینے میں، اور مشہور جو تاریخ ہے ان کی وفات کی وہ کتنی ہے؟ عرس 9 کو ہوتا ہے، لیکن 11 ربیع الثانی یہ تاریخ مشہور کر دی گئی ہے، اور محققین اہل علم کے نزدیک صحیح وفات تاریخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی 10 ربیع الثانی ہوتی ہے۔ آئیے، یہ حقیقت ہے ربیع الثانی کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سلسلے میں کوئی صحیح حدیث ثابت نہیں ہے۔ اس کے بعد جو مہینے آتے ہیں جمادی الاولی اور جمادی الثانی یا جمادی الاخرہ، یہ مہینے، ان مہینوں کے تعلق سے، ان کی فضیلت کے تعلق سے بھی علماء نے لکھا ہے لیسا فیہ حدیث عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہی بات نواب صاحب نے لکھی ہے، کہتے ہیں لم یرد فی فضل ہذین الشہرین ایضا حدیث ولم نقف علیہ، ہمارے علم کے مطابق ان دونوں مہینوں کے تعلق سے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث ثابت نہیں ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ جو 7 مہینے ہیں ان کے تعلق سے کچھ نہ کچھ ارشادات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے موجود ہیں، لیکن جو 5 مہینے ہیں ان کے تعلق سے کوئی صحیح حدیث اللہ کے رسول سے منقول نہیں ہے۔ لہذا یہ سمجھنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش جس مہینے میں ہوئی ہے وہ سب سے افضل مہینہ ہے، اس کے لیے ثبوت چاہیے، اس کے لیے دلیل چاہیے۔ اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما دیتے، اس امت کی رہنمائی کرتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور بتلاتے۔ ٹائم ختم ہو چکا ہے، میرے سامنے جو گھڑی لگی وہ بند ہے، شاید گزارش ہے کہ اس طرح کی غلطی نہیں ہونی چاہیے تاکہ دیکھنے والے کو سامنے سے نظر آئے۔ بہرحال تو یہ کہ یہ مہینہ ربیع الاول کا سب سے افضل مہینہ بھی نہیں ہے، اور نہ خصوصیت کے ساتھ اللہ کے رسول کی کوئی حدیث اس تعلق سے موجود ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات پر ہی اعتماد کریں۔ اب سوال یہ ہوتا ہے مختصر طور پر، آج جمعہ کا دن ہے، 12 ربیع الاول ہے، اور مسلمانوں کی بڑی تعداد نے کل منایا ہوگا جشن، اور ہمارے یہاں چونکہ آج 12 ربیع الاول ہے، ایک دن تاخیر سے ہوتی ہے، یہاں کے مسلمان آج 12 ربیع الاول کا جشن منا رہے ہیں یا منانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے نبی کی توہین کے حادثات ہیں، جو واقعات ہیں وہ دشمنان اسلام کی جانب سے ہوتے رہتے ہیں، اور یہ ایک پری پلان چیز ہے، ایک سوچی سمجھی چیز ہے۔ جب یہ دیکھا جاتا ہے کہ معاملات ٹھیک چل رہے ہیں، لوگ دین اسلام میں داخل ہونا شروع ہو گئے ہیں، دعوت و تبلیغ کا زور بڑھ رہا ہے، اسلام کی طرف لوگ راغب ہیں، تو دشمنان اسلام اسلام سے نفرت دلانے کے لیے لوگوں کو کوئی ایسا شوشہ چھوڑ دیتے ہیں، اسی طرح کے حادثات پیش آ جاتے ہیں۔ آج یہ امت سراپا احتجاج بنی ہوئی ہے۔ کیوں سراپا احتجاج بنی ہوئی ہے، کیوں مظاہرہ کیا جا رہا ہے؟ اس وجہ سے کہ ہمارے نبی کی لوگوں نے توہین کی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہانت ہمارے لیے ناقابل برداشت ہے۔ میں آپ سے سوال کروں گا، اگر یہی اہانت، یہی توہین اگر مسلمان کریں، ان کے یہاں سے ہو، ہماری مقدسات کی، ہمارے اسلامی شعائر کی، ہمارے دینی احکام کی، اگر مسلمان خود یہ اہانت کریں، توہین کریں، تو ان کے خلاف احتجاج ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ اور مسلمان یہ خرافات، یہ بدعات کب چھوڑیں گے؟ دانستہ یا غیر دانستہ طور پر
مسلمان خود اپنی مقدسات کی توہین کرتے ہیں. آئیے, میرے پاس پروف ہے, اس سے پہلے میں کئی دفعہ یہ بات کہہ چکا ہوں. آج اس مہینے کے تعلق سے آئیے, کیسے توہین کرتے ہیں, سنیے توہین کیسے کرتے ہیں, مسلمان کیسے کرتے ہیں. اخبارات میں پڑھ رہا تھا ایک مضمون, ایک شعر میں نے اس سے لکھا ہے, نقل کیا ہے, شعر سنیے اور آپ سوچئے, غور و فکر کیجئے. لکھا ہے شاعر کا قول ہے, یہ مسلمان شاعر نے کہی یہ بات. کیا ہے؟ کہتا ہے, نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول. نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول. اس مہینے کو شاعر نے خطاب کیا ہے اور کہتا ہے کہ ہماری ایک عید نہیں, ایک عید الفطر نہیں, ایک عید الاضحیٰ نہیں, ایسی ہزاروں عیدیں تجھ پر قربان ہوں. یعنی ربیع الاول کی یہ عید, یہ جشن ہماری عید الفطر سے بھی بڑی عید ہے, ہماری عید الاضحیٰ سے بھی یہ بڑی عید ہے, بڑا جشن ہے. اور ایک دو عید کی بات نہیں ہے, ہزاروں ایسی عیدیں مسلمان ربیع الاول کے جشن پر قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں, آپ سوچئے, یہ ہمارے اسلامی شاعر کی, ہماری عیدوں کی یہ توہین ہے یا عزت افزائی کی گئی ہے؟ یہ کیا ہے؟ شریعت کے احکام کا مذاق ہے؟ اگر مسلمان خود ہمارے دین کی توہین کرتے ہیں تو میں تو یہ نہیں سمجھتا کہ ہم دوسروں کے سامنے کیا منہ لے کر جاتے ہیں کہ آپ ہمارے نبی کی توہین کرتے ہیں, آپ ہمارا قرآن جلاتے ہیں, قرآن کی بے عزتی کرتے ہیں. کس منہ سے غیر مسلموں کے سامنے ہم جاتے ہیں؟ ہم خود اپنے اسلامی احکام کی, اسلامی عیدوں کی, اسلامی تہواروں کی توہین کرتے ہیں, کیا ہے؟ اور آئیے اس سے زیادہ خطرناک بات, یہ پہلا مصرع تھا کہ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول. آئیے دوسرا مصرع سنیے, اس کا کیا کہتا ہے. کہتا ہے, سوائے ابلیس کے جہاں میں سب تو خوشیاں منا رہے ہیں, سوائے ابلیس کے جہاں میں سب تو خوشیاں منا رہے ہیں. ربیع الاول کا جو جشن ہے, اس کی جو خوشی ہے, کون منا رہا ہے؟ سارے سچے اور پکے مسلمان خوشیاں منا رہے ہیں. اور کوئی خوشی نہیں منا رہا ہے تو وہ کون ہے؟ کون ہے؟ ابلیس. ابلیس خوشیاں نہیں منا رہا ہے. آپ سوچیں کہ بات کہاں تک جاتی ہے, کہاں تک جاتی ہے یہ بات. کس نے جشن عید میلاد منایا اور کس نے نہیں منایا؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیدائش کا جشن منایا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی کا اظہار کیا تھا کوئی؟ کون ہے ابلیس؟ سوچیں آپ, صحابہ نے جنہوں نے اپنی زندگیاں فنا کر دی, جس ہستی کے اوپر انہوں نے جشن منایا تھا, وہ سارے ابلیس ہو گئے. تابعین, تبع تابعین, ائمہ مجتہدین, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی, امام مالک, امام احمد ابن حنبل, انہوں نے جشن عید میلاد منایا تھا, سارے لوگ ابلیس ہیں نعوذ باللہ. کتنے لوگوں کو ابلیس قرار دے دیا, کون بچتا ہے اس, اور کون اس کی زد میں آتا ہے؟ ہم نے کبھی سوچا ہے, غور فکر کیا ہے؟ کس کی توہین ہے؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں. نبی کی توہین نہیں ہے, صحابہ کی توہین نہیں ہے, ائمہ مجتہدین کی توہین نہیں ہے. ہم اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں, مسلمان کہتے ہیں کہ یہ جشن ابلیس نہیں مناتا ہے. جو سچے مسلمان ہیں وہ جشن مناتے ہیں, سارے لوگ ابلیس ہیں جو جشن نہ منائے. سوچیں, غور و فکر کریں. آئیے, حقیقی جشن کیا ہے وہ بھی سن لیجیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جشن منایا ہے میں وہ بھی آپ کو بتا دوں. کون سا جشن ہے؟ اللہ کے رسول سے پوچھا گیا تھا کہ آپ پیر کا روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ پیر کے دن آپ روزہ رکھا کرتے تھے. اللہ کے رسول نے فرمایا, جواب دیا, فیہ ولدتو وفیہ انزل علیہ. پیر کے دن میں روزہ اس لیے رکھتا ہوں کہ یہ میری پیدائش کا دن ہے. اور کہا کہ اسی دن میرے اوپر وحی نازل ہوئی ہے, قرآن نازل ہوا ہے. ہر ہفتے آپ پیر کا روزہ رکھتے تھے, اس لیے کہ آپ کی پیدائش کا دن ہے, آپ پر قرآن نازل ہوا ہے. دوسری حدیث میں ایک اور وجہ بیان کی ہے کہ اس دن بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں پیر کے دن اور جمعرات کے دن. میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے اعمال پیش ہو تو میں روزے کی حالت میں,
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا لحاظ رکھتے ہوئے اگر ہمیں کچھ کرنا تھا تو کیا کرنا تھا؟ وہ ہر پیر کا روزہ رکھنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور اقتداء میں. وہ تو ہم کرنے سے رہے, ہمیں تو لذت کام و دھان ہر چیز میں نظر آتی ہے, کھانے کے لیے ملنا چاہیے اور جس میں مشقت نہ اٹھانی پڑے وہ کام کرنا ہے, تفریح کام کرنا ہے, جشن منانا ہے, جشن نکالنا ہے, جلوس نکالنا ہے. اللہ رب العزت مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے اور جتنی بھی اس طرح کی بدعات و خرافات ہیں ان سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اتنی تاخیر کے لیے میں معذرت چاہوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح مسلمان اور سچا مسلمان بنائے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو ہو سکتا ہے پھر اسی سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.